अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन नए दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। और हाँ, ये दरख्वास्त मैं आप लोगों से ज़रूर करूँगी कि अपना नोटिफिकेशन का बटन ज़रूर ऑन कीजिए प्लीज़। और दोस्तों, आज मैं अपना वो कॉलम आपसे शेयर करने वाली हूँ जो मेरी ज़िंदगी के एक बहुत ही नाकाबिल फरामोश वाक़े पर मबनी है। मुनीर नियाज़ी का ये खूबसूरत मिसरा तो आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया से पार उतरा तो मैंने देखा। इस सूरत हाल का सामना मुझे उस वक्त हुआ जब मैं बीबीसी की आलमी सर्विस यानी उर्दू सर्विस के लिए मुंतखब हुई। पहली मर्तबा मुझे ये एहसास हुआ कि खुफिया एजेंसियां आम सिविल मुलाजमीन की जिंदगियों पर किस तरह से साया फिगन होती हैं। सरकारी तरीक़ाकार के मुताबिक मुझे मुल्क छोड़ने के लिए सिविल खुफिया इदारे की जानिब से एक क्लियरेंस सर्टिफिकेट दरकार था। ये एक मामूल की सरकारी कार्रवाई है और तमाम मुलाजमीन को इससे गुजरना पड़ता है, लिहाजा मुझे कोई तशवीश और कोई फिक्र नहीं थी। मुझे यकीन था और मैं हमेशा ये समझती थी कि ये बहुत ही हिस्सास इदारे होते हैं और जाहिर है कि इसके एहलकार बहुत ही जिम्मेदारी से अपने फ़राइज़ अंजाम देते हैं और यकीनन देते होंगे। लेकिन मेरे साथ जो वाक़या पेश आया उसके बाद मेरी राय बदल गई। ऐसे में जबकि मेरी तमाम तैयारियां बिल्कुल मुकम्मल थीं, इस इदारे ने मुझे क्लियरेंस देने से इनकार कर दिया। यानी अपनी तकर्री होने के बावजूद और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से मंजूरी मिलने के बावजूद मैं ये मुलाजमत इख्तियार नहीं कर सकती थी, मैं बाहर नहीं जा सकती थी। गोया मेरा नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर था। उस वक्त मैं जिस ज़हनी कैफियत से गुजरी, यकीन जानिए कि मैं कभी लफ्ज़ों में उसे बयान नहीं कर सकती। मुझे इतनी बेबसी का कभी एहसास नहीं हुआ जितना कि उस वक्त हो रहा था। मुझे बिल्कुल यूं लग रहा था कि जैसे मैं किसी फ़िरऔन की खुदाई में रह रही हूँ, जिसमें मुझे अपनी ज़िंदगी के इस अहम संग मील पर आगे बढ़ने के लिए एक खुफिया एजेंसी का इजाज़तनामा दरकार था और मैं उनके हुक्म की मोहताज थी। हम सब ये जानते हैं कि खुफिया एजेंसियां किसी भी मुल्क के सिक्योरिटी निज़ाम का बहुत अहम हिस्सा होती हैं, बल्कि यूं समझना गलत नहीं होगा कि बिल्कुल रीढ़ की हड्डी होती हैं। और जहां तक मेरी आगाही थी वो ये कि ये खुफिया एजेंसियां ऐसे मुलाजमीन पर या ऐसे अनासर पर या ऐसे अफराद पर बहुत करीबी निगाह रखती हैं जिनके बारे में ये शुबा हो कि वो मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलविस हैं या कोई ऐसे हिस्सास मालूमात हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं जिसे किसी मौके पर मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके और मुल्क के मफादात को नुकसान पहुंच सके। मगर मेरा नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पर क्यों? मैंने बारहा सोचा। मैं तो एक सरकारी महकमे में मुलाजिम थी और वो इस तरह का इदारा था जहां हुकूमत की मदद सराही के सिवा और कुछ होता ही नहीं था। हम लोगों की ज़िंदगी तो बिल्कुल एक खुली किताब की मानंद थी और अगर मेरा किरदार मशकूक था तो फिर मैं इतने अहम इदारे में कैसे काम कर रही थी। खैर, दास्तान बहुत तवील है और बहुत तकलीफ दे भी। सब ने ये मशवरा दिया कि मैं डीजी साहब से जाकर यानी इस इदारे के सरबराह से खुद मिलूं। मुख्तसरन ये कि आईबी के एक साबिक डायरेक्टर जनरल मेरी एक कज़न के बहुत ही करीबी ससुराली अजीज़ थे। उनकी मदद से मुझे उस वक्त के डीजी से मुलाकात का बहुत थोड़ा सा वक्त मिला। मैं डीजी साहब के बेहतरीन फर्नीचर से आरास्ता एयर कंडीशन कुशादा कमरे में दाखिल हुई तो एक चमकती हुई वसी और अरीज मेस के एक जानिब सुर्ख व सफ़ेद डीजी साहब सफ़ेद लिबास यानी सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस फाइलों पर झुके हुए थे। ऐसे किसी इदारे के सरबराह से बिल मुशाफा मुलाकात का ये बिल्कुल मेरा पहला मौका था, लिहाजा मैं बहुत ही नर्वस थी। लम्हे तो वो चंद ही थे लेकिन बहुत तवील और बहुत ही भारी। मैं जब कमरे में दाखिल हुई तो डीजी साहब ने नज़र उठाकर मेरी जानिब देखा भी नहीं
اور فائل پر نظریں جمائے بہت ہی تجاہل عارفانہ سے یہ بولے کہ جی فرمائیے بی بی، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں۔ حالانکہ ان کے جواب سے مجھے فوراً یہ اندازہ ہو گیا کہ وہ بہت اچھی طرح یہ جانتے تھے کہ میں کس لیے یہاں پر آئی ہوں، لیکن بہرحال ان کی بات کا جواب تو مجھے دینا ہی تھا۔ لہٰذا میں نے کہا کہ سر، میرے باہر جانے کی تمام تیاریاں ہو چکی ہیں، یہاں تک کہ تاریخیں تک طے ہو چکی ہیں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ مجھے آپ کے ادارے کی جانب سے کلیئرنس سرٹیفکیٹ دینے سے کیوں انکار کر دیا گیا۔ اب کے ڈی جی صاحب نے اپنی نگاہیں اٹھائیں اور مجھ سے کہا کہ بی بی، ایک سابق وفاقی وزیر سے آپ کا ملنا جلنا ہے، یعنی دوسرے الفاظ میں میرے ان سے تعلقات ہیں۔ انہوں نے تو ان وزیر موصوف کا نام بھی لیا، لیکن کیونکہ اب وہ ہم میں نہیں رہے لہٰذا میں ان کا نام نہیں لینا چاہوں گی۔ یقین جانیے کہ چند لمحوں کے لیے تو میری آنکھوں کے سامنے بالکل اندھیرا سا آ گیا اور مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا جواب دوں جو اس قدر کری جھوٹ اور بالکل خلاف توقع تھا۔ ان وزیر موصوف کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ پیپلز پارٹی کے زمانے میں وفاقی وزیر ہوا کرتے تھے، لیکن پیپلز پارٹی کا تختہ الٹنے کے بعد وہ برسوں سے سیاسی منظرنامے سے بالکل غائب اور خصوصاً میرے اسلام آباد آنے سے برسوں پہلے سیاسی افق سے بالکل غائب ہو چکے تھے۔ بہرحال چند لمحوں میں اپنے حواس مجتمع کر چکی تھی تو میں نے جواب دیا کہ جن کا آپ نے نام لیا ان موصوف سے میری چند ماہ پہلے پہلی اور آخری ملاقات ہوئی تھی۔ وہ اس طرح سے کہ جوش ملیح آبادی کی برسی کے موقع پر ان کی پوتی نے میرے شوہر صفدر حمدانی کو ان پر مضمون پڑھنے کے لیے مدعو کیا تھا اور میں بھی اپنے شوہر کے ساتھ اس تقریب میں گئی تھی جہاں یہ وزیر موصوف بھی موجود تھے۔ میں کیا کہہ رہی تھی؟ مجھے بالکل ایسے لگا کہ ڈی جی صاحب کو یہ سننے میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ ظاہر ہے کہ ان سے زیادہ صورت احوال سے کون واقف ہوتا۔ میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ یہ بولے کہ بی بی، آپ جن کے توسط سے آئی ہیں وہ میرے بہت ہی محترم ہیں، آپ گھر جائیے، چند دنوں میں آپ کو کلیئرنس لیٹر مل جائے گا۔ گویا اجازت نامہ جاری ہونا جو ایک معمول کی کارروائی ہوتی ہے وہ احسان جتا کر مجھے دیا جا رہا تھا، اور پھر یہی ہوا کہ چند دن میں وہ کلیئرنس لیٹر یعنی کہ اجازت نامہ میرے ہاتھ میں تھا، اور وہ الزام جس طرح سے ہوا میں لگایا گیا تھا اسی طرح سے ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ اب ظاہر ہے کہ میرے خلاف الزامات کی یہ فائل تیار ہونے میں ادارے کے کچھ وسائل خرچ ہوئے ہوں گے، مگر کس لیے، اس کا مقصد کیا تھا، میں آج تک نہیں جان پائی۔ اب اگر فرض کر لیجئے کہ ان وزیر موصوف سے میرے تعلقات تھے تو کون نہیں جانتا کہ حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں سے، وزیروں سے، جرنیلوں سے تعلقات کس لیے بڑھائے جاتے ہیں؟ اپنے کریئر کو ناجائز طور پر آگے بڑھانے کے لیے، کچھ ناجائز مراعات لینے کے لیے۔ تو پھر میں ایک ایسے سابق وفاقی وزیر سے تعلقات کیوں بڑھاتی جس کے تو اختیار میں کچھ تھا ہی نہیں؟ اگر مجھے ایسا کرنا ہی تھا تو میں کسی حکومت کے وزیر سے یا کسی جرنیل سے تعلقات بڑھاتی۔ میں اب بھی اکثر یہ سوچتی ہوں کہ جن اداروں یا اہلکاروں کے پاس اختیارات ہوتے ہیں وہ اس قدر غیر ذمہ داری سے کسی عورت کا کریئر کیسے خراب کر سکتے ہیں؟ کیا یہ اسلامی نظام تھا جس میں ایک پروفیشنل عورت کو اپنے کردار کی تصدیق ایک سرکاری ایجنسی سے کروانی پڑی؟ اور پھر یہ کہ کیا جو الزام لگایا گیا تھا وہ خود بخود اتنا بڑا جرم بن گیا کہ اس کی وجہ سے میرا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ پر ڈال دیا گیا؟ کیا میں نے ان سابق وزیر سے کوئی ایسی حساس معلومات حاصل کر لی تھی جو میں ملک سے باہر جا کر ملک کے مفادات کے خلاف استعمال کرتی؟ برسوں گزر گئے مگر یہ ذہنی کوفت، یہ کسر، یہ خلش یہ کبھی میرے ذہن سے محو نہیں ہو سکی۔ کاش میں یہ جان سکتی کہ یہ کہانی کیوں بنائی گئی تھی اور اس کا مقصد کیا تھا، اور مجھے ایک ایجنسی کے سامنے اپنے کردار کی صفائی کیوں پیش کرنی پڑی۔
نہ جانے کتنی ہی پروفیشنل خواتین میری طرح اس ذہنی اذیت سے گزرتی ہوں گی، لیکن بتا نہیں سکتی ہوں گی۔ میرے ملک واپس نہ جانے کی یوں تو کئی وجہ تھیں، لیکن ان میں سے ایک وجہ یہ فرعونی رویہ اور ذہن میں یہ خوف بھی تھا کہ وہ عزت جو برسوں میں کمائی ہے نہ جانے کس وقت ہوا میں اچھال دی جائے۔ آپ لوگوں کی رائے کا مجھے ہمیشہ انتظار رہتا ہے، اور اگر کسی خاتون کے ساتھ خصوصاً ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو پلیز ضرور شیئر کیجیے گا۔